हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक अनोखी और दिलचस्प कहानी लेकर के आई हूँ। इसका नाम है मेरे ख्वाब चकनाचूर हो गए। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इसे ज़रूर सुनिए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा फ्रेंड्स आपको इस कहानी से। तो वो मई की एक चिलचिलाती हुई दोपहर थी। कॉलेज से निकलकर करीबी दुकान तक पहुंचते पहुंचते दोनों पसीने से शराबोर हो गई थी। प्यास की शिद्दत से हलक में कांटों की तरह चुभ रही थी। तौबा, इस कदर गर्मी और प्रोफेसर नजमानी की तेज और नुकीली आवाज़। फरहा ने हाथ में पकड़ी हुई किताबें और जर्नल काउंटर पर टिकाए बोली, कल हर हाल में ये नोटिस हर लड़की के पास मौजूद होनी चाहिए। इसने साथ साथ प्रोफेसर नजमानी की आवाज़ बनाकर नकल भी उतारी। जैनब को हंसी आ गई। बासित भाई, फरहा ने दुकानदार को आवाज़ लगाई थी। पर्दा हटा कर दुकान के अंदरूनी हिस्से से बासित भाई निकल कर मुस्कुराते हुए इन दोनों की तरफ चले आए। वो अकेले नहीं थे, उनके साथ कोई और भी था। फटाफट दो ठंडी बोतल दें, नोट्स भी फोटो स्टेट कराने हैं। फोटो कॉपी चाहिए, एकदम फर्स्ट क्लास, जो सफ़ा बिल्कुल साफ हो। जो एक भी धुंधला हुआ तो दोबारा कॉपी करवाएंगे, इसलिए जरा ध्यान ईमानदारी से काम कीजिएगा। कितना बोलती हो फरहा तुम, जैनब ने जज होकर कहा था। वह दरअसल इस शख्स की मौजूदगी का ख्याल कर रही थी, जो एक कुर्सी में बैठ कर इसे देखने में मशगूल हो चुका था। अजीब निगाहें थी, इनमें शनासाई की चमक भी थी, नरमी और खुलूस भी था, और एक जवान हसीन लड़की पर मरकूज होने का दिलचस्प एहसास। ऐसे में जैनब को फरहा की बोलती पर गुस्सा आने लगा। ओह, कितना बोलती हो बासी भाई, जरा जल्दी काम कर दें, वक्त पर घर ना पहुंची तो अम्मा बेकल हो जाती। जानम ने कोल्ड ड्रिंक की बोतल थमाते हुए इन्हें ताकीद की। बस 15 मिनट का काम है, उन्होंने कागजात पर नजर दौड़ाई। तुम दोनों चाहो तो अंदरूनी हिस्से में बैठ जाओ आराम से। नहीं नहीं, ये ठीक है, यही ठीक है। फरहा के बोलने से पहले ही जैनब बोल पड़ी। फरहा इसे घूर कर रह गई। वैसे तो वह दोनों अक्सर मुख्तलिफ कामों के सिलसिले में यहाँ आती रहती थी। छोटा स्टोर था, फोटो स्टेट मशीन भी थी और साथ पीसीओ भी था। दोनों तकरीबन रोजाना ही किसी न किसी काम से आती रहती थी। इस तरह बासित भाई से काफी जान पहचान हो गई थी। यूं भी वह फरहा के भाई के जानकार थे। दोनों लड़कियां से उनकी काफी बेतकल्लुफी थी। काम ज्यादा होता तो वो दोनों अंदरूनी हिस्से में बने हुए पीसीओ में जाकर बैठ जाते, लेकिन आज इस शख्स की मौजूदगी में जैनब अंदर जाने से कतरा गई थी। इसकी निगाहों में मौजूद शनासाई, एक नामहसूस दावत इसे मुसलसल बेचैन कर रही थी। फरहा अपने लाउबालीपन से ऐसी छोटी छोटी बातों को बहुत देर से महसूस करती थी। यार एहसन, तुम्हें दूं कोल्ड ड्रिंक? बासित भाई को अचानक ख्याल आया था। यार दे दो, होठों पर नरम मुस्कुराहट सजाकर इसने जवाब दिया था। इसके बोलने का अंदाज बहुत अच्छा था, आवाज में नरमी थी और लहजा से सुलझे हुए होने का पता चलता था। जैनब को मजीद घबराहट होने लगी। न जाने ज़हन क्यों इस अजनबी शख्स की जानिब मुतवज्जा था। शायद इसकी मेहरबान निगाहों का असर था। अपनी बोतल ख़त्म करके वो उठ खड़ा हुआ। अच्छा बासित भाई, फिर होगी मुलाकात, इसने पर्स में से पैसे निकालते हुए कहा। बैठ ना यार, गपशप लगाएंगे। बासित भाई इन लोगों की कागजात खाकी लिफाफे में डाल रहे थे। फिर सही, इसने पैसे इन्हें थमाते हुए इनसे कुछ कहा था, लेकिन आवाज़ बेहद धीमी थी। जैनब सुन न सकी। वो इनकी करीब से गुजर गए, एक बड़ी गहरी अंदर तक उतर जाने वाली निगाह फिर जैनब पर डाली थी। गर्मी से सुर्ख हुआ इसका चेहरा और सुर्ख हो गया। बदतमीज, जैनब धीरे से बड़बड़ाई। ये लीजिए, फरहा हिसाब कर रही थी, या कॉपी करवाने की और या बोतलों के पैसे मिल गए हैं। वो मुस्कुराए। हैं? फरहा ने हौंकपन से इसे देखा। किसने की? एहसन ने, जो अभी तो यहाँ बैठा था। लेकिन क्यों, हम इसके क्या लगते हैं? जैनब को तैश आ गया। ये तो मुझे नहीं पता। देखो वो खड़ा है। उन्होंने उन दोनों की तवज्जो पीछे की तरफ दिलाई। दोनों ने साथ मुड़कर देखा था। वो दुकान से थोड़े फासले पर पास में खड़ी अपनी बैग स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था। फरहा दुकान से उतर कर लपकी। जैनब भी इसके पीछे दौड़ी। ए मिस्टर, फरहा ने बड़े रुआब से इसे मुखातिब किया था। ये क्या बदतमीजी है? जी, इसने मुड़कर देखा और मुस्कुरा दिया। मुझे एहसन कहते हैं, एहसन आयाल। कहते होंगे, वो झुंझलाई। ये बताइए, मान ना मान में मैं तेरा मेहमान वाली हरकत का क्या मकसद है? आप कुछ गलत कह गई। वो धीरे से हंस दिया। ये मान ना मान मैं तेरा मेजबान वाली हरकत है। बात वो फरहा से कर रहा था, लेकिन इसकी निगाहें की हिसार में जैनब थी। फरहा इस बात से और तप गई। मुझसे बात कीजिए। किस सिलसिले में कोल्ड ड्रिंक की पेमेंट की गई है? बात तो आपसे ही कर रहा हूँ मोहतरमा। वो मुस्कुरा दिया। हो जाते हैं कुछ ऐसे सिलसिले भी जैनब शाह। आखिर में इसने जैनब के सीने से लगे किताब पर लिखा गया इसका नाम पढ़ लिया था। मैं कहती हूँ आप शराफत से अपने पैसे वापस ले लें, वरना संगीन नतायज भुगतने पड़ेंगे। फरहा का गुस्सा से बुरा हशर हो गया, जबकि वह संगीन नतायज वाली बातों पर बेसाख्ता हंस दिया। अब तो मैं दे चुका हूँ, वापस लेकर क्या करूँगा? इसने बैग को फिर स्टार्ट किया। मोटरसाइकिल बनवा लीजिएगा अपनी, फरहा ने तंज करके बोली।
میں پیسوں کی نہیں دل کی بات کر رہا تھا۔ بیگ کی زوردار آواز کے ساتھ چلتا بنا، بدتمیز بےہودہ آوارہ کمینہ کہیں کا۔ زینب نے بھی ساتھ دیا۔ دونوں بڑبڑاتی ہوئی واپس دکان میں پہنچی۔ باسط بھائی کون تھا یہ احسن؟ احسن نام ہے اس کا، اکثر یہ آتا جاتا ہے، اچھا لڑکا ہے، لوفر ہے ایک نمبر کا۔ زینب کو اس کی نگاہیں یاد آئی۔ یہ پیسے رکھیں باسط بھائی۔ فرحان نے کاؤنٹر میں پیسے پٹکے۔ اب آئے تو منہ پہ ماریے گا اس کے۔ ہم اس طرح ایرو گیرو کے پیسوں سے کھانے پینے والے لڑکے نہیں ہیں، سمجھا؟ کیا اس کا کمینوں نے سمجھا کیا ہے اس کمینوں نے؟ ارے فرحہ تم بہت ناراض ہو گئی ہو، باسط بھائی شرمندہ ہو رہے تھے۔ ٹھیک کہہ رہی ہے فرحہ، زینب نے رکھائی سے بولی تھی۔ آپ کو بھی اس طرح پیسے نہیں لینی چاہیے تھی۔ سوری بھائی، ویسے معاملہ اتنا بھی سیریس ہونے والا نہیں ہے۔ وہ بے حد شرمندہ ہو رہے تھے۔ دونوں دکان سے نکل آئیں۔ بس اسٹاپ تک وہی بدتمیز نوجوان کا ذکر ہوتا رہا تھا۔ پھر دونوں ایک دوسرے کو الوداع کہہ کر اپنے اپنے راستوں کو ہو لی۔ شام کو اس کی آنکھ دیر سے کھلی تھی، لیکن لیٹے لیٹے نظر اٹھا کر گھڑی کے سمت دیکھا تو سوئیاں 6 بجنے کا اعلان کر رہی تھی۔ کھڑکی پر لگے پردے دھوپ اتر جانے کے بعد بجھے بجھے سے لگ رہے تھے۔ حیرت ہے، اس نے سوچا، اماں نے آج اٹھایا نہیں۔ وہ 5 بجنے کے انتظار بڑی مشکلوں سے کرتی ہیں اور ان کے چکر لگنے شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کا دھیان باہر سے آئی باتوں کی آواز پر گیا۔ اماں کسی سے باتیں میں لگی تھی۔ نسرین خالہ، اس نے آواز پہچانی۔ وہ اٹھ کر کمرے کے دروازے تک چلی گئی۔ میں تو کہتی ہوں چھوٹی بیگم ہاں کہو اور لڑکی کو گھر کا کرنے کی تیاری پکڑو، اس سے بہتر رشتہ نہیں ملے گا۔ روپیے مہینے کا 10,000 کماتا ہے لڑکا، 10,000 روپے مہینہ؟ زینب نے حیرت سے بھاؤچ کھائے۔ لیکن نسرین 6 جوان خواری کیا بچائے گا؟ ارے چھوٹی بیگم، لڑکیاں سسرال اپنی قسمت لے کر جاتی ہیں، اپنی زینب کو جاتی ہیں ہریالی ہریالی ہوگی وہاں دیکھنا۔ ہاں نسرین خالہ، صحیح کہتی ہو۔ زینب ہنستی ہوئی شہر میں چلی گئی۔ ایسے تو سبز قدم ہوں میں۔ کیوں اماں؟ تم اپنی بکواس بند کرو۔ اماں کو اس کے بکواس پر غصہ آ گیا۔ اور کتنی بار منع کیا میں نے تمہیں، اپنی عمر سے بڑی باتوں میں ٹانگ مت اڑایا کرو۔ لیجیے اماں، یہ بھی عجیب کہی۔ وہ سستی سے ٹیبل پر بیٹھتے ہوئے بولی، بات میری ہو رہی ہے اور میں عمر سے بڑی بھی ہو گئی۔ اب رشتے نسرین خالہ کی عمر میں آنے سے رہے۔ کیوں نسرین خالہ؟ ارے بیٹی، خدا عمر دراز کرے تمہاری، تمہیں ہر خوشی دیکھنا نصیب ہو، ایسے ہی ہنستا اور مسکراتا رکھے۔ نسرین خالہ اپنا راگ الاپنا شروع کیا۔ لیکن خالہ، رشتے تو آپ ایسے لاتی ہیں کہ آپ کی تمام دعاؤں کی نفی ہوتی ہے۔ ارے جب مجھے کھانے کو نہیں ملے گا تو میری عمر کیسے دراز ہوگی؟ پہننا اوڑھنا ڈھنگ سے نہ ہوگا تو ہر خوشی کیسے دیکھ پاؤں گی؟ اماں اس کی بکواس سن کر جل کر کچن میں چلی گئی۔ میں تو کہتی ہوں بیٹی، ذرا سوچ سمجھ کر جواب دینا، اچھے رشتے بار بار دستک نہیں دیتے۔ لڑکا پڑھا لکھا ہے، اچھی صورت شکل کا ہے، اچھے کردار کا مالک ہے، اور بھلا کیا چاہیے؟ اور بھی بہت ضروری چیز ہوتی ہے زندگی میں خالہ، جسے پیسہ کہتے ہیں۔ اسے لڑکے کی پڑھائی اور شکل صورت کا خمار کچھ دن ہوتا ہے اور پھر عورت دیکھتی ہے اپنا سکون اور آرام۔ اسے طلب ہوتی ہے عشائش کی، اچھے کپڑوں اور زیور گہنا، خوبصورت لگژری گھر کی، ان سب چیزیں کی خواہش اس طرح دل دماغ پر حملہ کرتی ہیں کہ تمام عمر روتے سسکتے اپنے خواہشات کا ماتم کرنے میں گزر جاتی ہے۔ شوہر جب گھر آتا ہے تو نگاہیں شکل پر تو پڑتی ہی ہے نہیں، سیدھی جیب پر جا کر ٹٹولتی ہیں۔ سچ کہتی ہو بیٹی؟ نسرین خالہ ٹھنڈی سانس بھر کر کھڑی ہو گئی۔ یہ ہمارا ہی دور تھا جب عورت شوہر کی ایک میٹھی نگاہ کی خاطر ساری عمر کانٹوں پر گزار دیتی تھی اور اف تک نہ کرتی تھی۔ یہ زمانہ کچھ اور ہے، پیسے کا دور ہے، پیار کا نہیں۔ وہ اطمینان سے بیٹھی ناخنوں کی جائزہ لیتی رہی۔ اچھا چھوٹی بیگم، میں چلتی ہوں۔ نسرین خالہ باورچی خانے کے دروازے پر جا کھڑی ہوئیں۔ تو پھر کہے آؤں انکار؟ زینب بیٹی تو ہاں نسرین، کراؤ انکار، کوئی اور اچھا رشتہ ہو تو بتانا۔ جی چھوٹی بیگم، ضرور۔ نسرین خالہ کے جانے کے بعد اس نے دروازے کی کنڈی لگائی اور کچن کے سامنے ٹیبل لے کر بیٹھ گئی۔ اماں کا موڈ سخت آف تھا، وہ بڑے خاموشی سے کھانا بنانے میں مصروف رہیں۔ اماں، اس نے بولا، آخر پکارا۔ کہو۔ انہوں نے اپنا سارا دھیان ہانڈی بھوننے میں لگا لیا۔ آپ کو پسند تھا یہ رشتہ جو خالہ لے کر آئی تھی؟ میرے لیے قابل قبول لگتا تھا آپ کو، اپنی اکلوتی لاڈلی خوبصورت بیٹی کے لیے؟ بس انہی خوش فہمیوں میں دماغ خراب کر دیا ہے تمہارا۔ اماں چڑھ کر بولی، بہت حسن آرا سمجھتی ہو خود کو؟ تو غلط کیا ہے؟ کبھی میرے ساتھ کالج چل کر دیکھیں، کالج کی لڑکیاں آگے پیچھے پھرتی ہیں میرے، کوئی لیڈی روبینہ کہتی ہے تو کوئی سائرہ بانو۔ بس آپ کو قدر نہیں ہے میری، تمہیں خود کو قدر نہیں ہے، اپنا عمر ضائع کر رہی ہو خود کو۔ ایک وقت آئے گا ایسا جب یاد کرو گی اس وقت کو، جب لوگ آگے پیچھے پھرا کرتے تھے۔ چند سال گزر جانے دو، پھر پچھتاؤ گی۔ اماں چڑھ گئی۔ مائیں اپنی بیٹیوں کو اچھے نصیبوں کی دعا کرتی ہیں اور آپ ہیں کہ بد دعائیں دے رہی ہیں۔ بد دعائیں نہیں دے رہی ہوں میری بچی، سمجھا رہی ہوں، پتے کی بات بتا رہی ہوں تجھے۔ نصیب میں جو کچھ خدا نے اتارا ہوتا ہے وہ تو موت کی طرح پیچھا کرتا ہے آدمی کا۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ انسان کو نہ ملے جو خدا اس کی قسمت میں لکھ دیا ہو۔ اس کے انتظار میں
अपना उम्र ज़ाया नहीं करनी चाहिए। इस तरह पैसे रुपये की ख्वाहिश कहाँ से समा गई तेरे मन में? अम्मा अम्मा वो बिखर गई। मैं वैसे ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहती जैसी आपने गुजारे। बड़ी अच्छी गुजारी है, शुक्र है इस रब का। अम्मा नज़र चुरा गई। अच्छा अच्छा, ये ज़िंदगी अच्छी गुजारी है आपने, मुझसे ये बात कह सकती हैं आप, जिसने शऊर की दुनिया में पहला कदम रखने के साथ ही आपको भाइयों के दर पर सर झुकाए खड़ा देखा। ज़रा सी चीज़ के लिए कैसे कैसे जतन करने पड़ते थे। मेरी फीस भरनी होती तब भाई के यहाँ हाजिरी, घर का राशन खत्म हो गया तब भाई, ज़रा सा बिजली बिल ज़्यादा आ गया तो जैसे जिस्म में जान ही ना रही। भाई के ताने अलग, ये सब बातें क्यों कर रही हो ज़ैनब? अम्मा दुखी से बोली। खुदा हर औरत के सर पर इसकी सुहाग का साया सलामत रखे। तुम्हारे अब्बा होते तो बात यह नहीं। अम्मा आप शौहर के साये से महरूम थी। बात दरअसल ये है कि मेरे अब्बा दो वक्त की रोटी बड़ी मुश्किल से कमाने वाले शख्स थे। मेरे और आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनके पास छोड़ने को कुछ भी नहीं था। किसी अमीर कबीर की बेवा भी किसी गरीब की सुहागन से ज़्यादा मुतमईन मजबूत होती है। खुदा का कुछ खौफ करो, अम्मा दहाल कर रह गई। ये कैसे कैसे बुरे बोल मुंह से निकाल रही हो? खुदा का शुक्र है कि इसने इज्जत महफूज रखी है। यह रुपये पैसे की कुछ हैसियत नहीं है रखते। मेरे लिए रखती हैं माँ, वो पुरजोर अंदाज में बोली। मैं माजी में अपने हर शौक़ के लिए तरसी हूँ और अब अपने मुस्तकबिल में ज़िंदा हूँ। मुझे एक खूबसूरत घर चाहिए, एक बेफ़िक्री ज़िंदगी की ख्वाहिश है, जिसमें मैं अगले वक्त की रोटी के ख्याल से परेशान ना रहूँ, अपनी पसंद का कपड़ा खरीद सकूँ, फिर बाजार से सर झुकाकर गुजरना ना पड़े, जो पसंद आए खड़े खड़े खरीद लूँ। अम्मा की आंखें पुरनम हो गई। मैं माँ हूँ तेरी, ये क्यों ना सब सोचती हो? मैं ये क्यों नहीं सोचूंगी कि तेरे लिए दुनिया की हर नेमत तेरे कदमों में ढेर कर देने का अरमान मेरे दिल में भी है। फिर अम्मा आप हर अरे गहरे के रिश्ते पर क्या सोचने लग जाती हो? आप मेरी बात सुन लो अम्मा, मैं एक दो कमरों के घर से उठकर दूसरे कमरों के घर जाने से बेहतर समझती हूँ कि मैं पहले घर में ही सारी ज़िंदगी गुजार दूँ। मायारे ज़िंदगी एक ईंट भी ऊपर ना जाए, ज़िम्मेदारियों का बोझ अलग शानों को झुका देती। ऐसी शादी का क्या फ़ायदा अम्मा? लेकिन नसीबों से कौन लड़ सकता है ज़ैनब मेरी बच्ची? ख्वाहिश तो मेरी भी यही है कि तुझे ऐसा ब्याऊं कि तेरा चेहरा खुशी से दमकता हो। लेकिन मेरी बच्ची, किसी का हाथ पकड़कर उसे ला भी तो नहीं सकती। इस घर में मैंने कब कहा ऐसा करने को? बस मुझे सुकून से इंतज़ार कर लेने दो। मुझे यकीन है, पूरा यकीन है अपने खुदा पर। खुदा ने मेरी किस्मत में सब कुछ लिखा दिया है जो मैं चाहती हूँ। बस थोड़ी देर है। अम्मा हंस दी। भोली कहीं की, किस्मतों का हाल पढ़ने का दावा कर रही है। नहीं, खुदा पर यकीन का इजहार कर रही हूँ, वो इत्मीनान से बोली थी। और क्यों ना हो यकीन अपने खुदा पर। फिर रात को सेहन में बिछे ठंड सफ़ेद बिस्तर पर आराम से सोचा था। मेरी किस्मत में दौलत ना लिखी होती तो मुझे क्या अल्लाह इतना हुस्न से नवाजता? सर से पैर तक हीरे का के मानिंद दमकता है। और फरहा भी तो कहती है ज़ैनब, तुझे देख कर मैं ये सोचती हूँ कि हुस्न इस कदर में मुकम्मल होता है। इस रोज़ कॉलेज की छुट्टी थी। घर के कामों से फारिग होकर वो आमना के यहाँ जाने के ख्याल से नहाने के लिए घुस गई। आमना इसकी पड़ोस में रहती थी। दुबली पतली सांवली, जहाँ भर की खुलूस दिल में समेटे वो लड़की ज़ैनब बहुत अच्छी दोस्त भी थी। दोनों की दोस्ती बचपन से चली आ रही थी। घर के काम की वजह से आमना स्कूल से आगे पढ़ न सकी थी। ज़ैनब को अकेले ही कॉलेज में दाखिला लेना पड़ा था। लेकिन अभी ज़रा सी भी फुर्सत में वो अब आमना के यहाँ दौड़ी चली जाती। गीले बाल दुपट्टे से ढाँप कर अम्मा को दरवाज़ा बंद करने का कहकर वो आमना के यहाँ चली गई।
آمنہ کپڑوں کی آخری بالٹی لے کر سیڑھیوں کی سمت چلی جا رہی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ رک گئی۔ ملکہ عالیہ کو دھیان آ گیا، پورا 15 دن کے بعد آئی ہو۔ اس نے بالٹی پہلی سیڑھی پر رکھ کر اپنے خفیے کا اظہار کیا۔ جتنا تمہارا گھر میرے گھر سے دور ہے، میرا گھر بھی تمہارے گھر سے دور ہے، سمجھی آمنہ پروین؟ وہ مسکراتے ہوئے کمرے میں گھس گئی۔ دھل گئے ہیں کپڑے یا اور باقی ہیں؟ ہاں دھل گئے ہیں سارے۔ صبح 6 بجے مشین لگائی تھی اور اب 11 بج گئے ہیں۔ 6 بجے؟ زینب نے حیرت سے کہا۔ پھر کھانا خالہ نے بنایا ہوگا؟ نہیں، کھانا بھی میں نے ہی بنایا ہے، صفائی بھی کی ہے میں نے۔ توبہ آمنہ، اتنا کام کیسے کر لیتی ہو؟ اس نے حیرت سے آنکھیں پھیلائی۔ مجھے دیکھو، میں 8 بجے اٹھی ہوں، 2-4 برتن دھوئی ہوں اور 2-4 روٹیاں بنائی ہوں، پھر بھی تھک سی گئی ہوں۔ آمنہ کو ہنسی آ گئی۔ تم تو بہن شہزادی ہو، تمہاری اماں نے تمہیں شہزادیوں کی طرح پالا ہے۔ ہمارے یہاں ایسا دستور نہیں ہے، ہمیں خود سارا کام کرنا پڑتا ہے، چاہے صبح کے 4 بجے ہی اٹھنا کیوں نہ پڑ جائے۔ زینب افسوس بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ بیچاری آمنہ، دبلی پتلی سی۔ آمنہ پر ترس آنے لگا۔ اماں نے بے حد پیار سے اسے پالا تھا۔ دن بھر وہ خود ہی کام میں جٹی رہتی تھی، وہ اسے نہیں اٹھاتی تھی۔ وہ گھر کے کاموں سے بے نیاز اپنے ذاتی کاموں میں لگی رہتی تھی۔ کبھی کالج کا یونیفارم تیار کرتی تو کبھی اس میں کلف لگا کر گھنٹوں استری کرتی، کبھی خوب آرام کرتی۔ گھر کے کاموں سے اسے کبھی دلچسپی محسوس نہ ہوئی۔ اماں کر ہی لیتی تھی سب کچھ، کھانا تک اماں ہی نکال کر دیتی۔ وہ اماں کی خوشیوں کی مرکز تھی۔ کہاں کھوئی ہو زینب؟ آمنہ کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ کچھ بھی نہیں، میں سوچ رہی تھی کہ تم کتنا سلیقہ مند ہو۔ میں ہوں بد سلیقہ اور پھوہڑ۔ کوئی بات نہیں، سسرال جاؤ گی تو سارا کام آ جائے گا۔ آمنہ نے دھلی کپڑوں کو تہہ لگاتے ہوئے بولی۔ اس نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ نہ بابا نہ، ایسی بد دعا ہے تو مت دو، دعا کرو۔ ایسی بد دعا مت دو، بس دعا کرو کہ ایسا سسرال ملے جہاں باقی جا کر کام بھی بھول جاؤں، وہاں جا کر صرف اور صرف ایک عیش کروں۔ بڑے اونچے خیالات ہیں بھائی۔ ہاں آمنہ، زینب نے گہرا سانس لیا۔ اور کچھ نہیں تو کم سے کم آدمی کے خیالات تو اونچے ہوں۔ صرف خیال آتا کیوں؟ تم اتنی خوبصورت ہو، صرف خیال کیوں آتا ہے؟ تم تو اتنی خوبصورت ہو، تمہیں تو مل ہی جائے گا تمہارے خوابوں کا شیش محل۔ یہ تو ہم جیسے عام شکل و صورت جیسے لوگ ہیں جنہیں جہاں جیسے ہو کہ رشتہ قبول کرنا پڑتا ہے۔ کہتی تو فرح بھی یہی ہے۔ زینب مسکرا دی۔ کیا کہتی ہے فرح؟ یہی کہتی ہے کسی ایسے ویسے رشتے پر ہاں مت کر دینا، خدا نے تجھے اتنی حسن دی ہے تو کہیں نہ کہیں تیرے مقدر کا محل بھی بنایا ہوگا۔ ٹھیک کہتی ہے نا آمنہ وہ؟ نہیں زینب، غلط کہتی ہے۔ میری ایک بات پلو سے باندھ لو، طبیعت میں اپنی ہوس مادہ پرستی کبھی بھی پیدا مت ہونے دینا، کیونکہ نفس ایک بار ہاتھ سے نکل جائے تو محل تو کیا، انسان پوری دنیا پا کر بھی مطمئن نہیں ہوتا۔ نفس کو ہمیشہ اپنے قابو میں رکھنا چاہیے۔ قناعت پسندی بڑی نعمت ہے، بڑا سکون دیتی ہے انسان کو، ورنہ تو انسان پوری دنیا پا کر چاند ستاروں کی تمنا کرنے لگتا ہے۔ یاد رکھو زینب، خدا چیزوں کی تقسیم بڑے انصاف سے کی ہے۔ اگر تمہیں حسن سے نوازا ہے تو کسی اور کو دوسری نعمتیں بھی عطا کی ہیں۔
ضروری نہیں ہے کہ ہر حسین عورت کے مقدر میں عالیشان محل ہی لکھا ہو۔ زینب خاموش ہو گئی۔ ہاں آمنہ، تمہاری باتیں تو دل کو لگتے ہیں، لیکن ان خوابوں سے پیچھا کیسے چھڑائیں؟ لیکن یہ ضدی بچوں کی طرح ایک بار ضد پر آ جائے تو پھر کسی نہ کسی طور پر انہیں بہلانا پڑتا ہے۔ اپنی نیندیں، اپنی امیدیں اس کو کھلونے کی صورت میں انہیں دینی پڑتی ہے۔ یہ خواب نہیں، سراب ہوتے ہیں زینب، ان کے دھوکے میں کبھی مت پڑنا۔ یہ مسافر کو کہیں کا نہیں چھوڑتے، نہ ہی منزل پر پہنچنے دیتے ہیں اور نہ ہی پیاس بجھانے دیتے ہیں۔ زینب سر جھٹک کر کھڑی ہوئی تھی۔ چلتی ہوں آمنہ۔ بیٹھو زینب، کھانا کھا کر جانا، کھانا تیار ہے، آمنہ نے بڑی محبت سے کہا۔ نہیں، کھانا تو وہاں پکا ہی لیا ہوگا، وہ میرے انتظار میں ہوں گی۔ تو فرینڈ، اس کا پہلا پارٹ میں نے آپ کو سنایا، اب اس کا دوسرا پارٹ اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو میری کہانی، میری ویڈیو پسند آئی تو فرینڈز اسے لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور اگلی کہانی کا انتظار کریں۔ فرینڈز، بہت ہی اچھی کہانی ہے، آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں فرینڈز۔ اللہ حافظ۔